बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप दोस्त जहां भी होंगे खैर खैरियत व आफियत से होंगे। बुध का दिन है नाजरीन, 4 फरवरी 2026 है। अहम खबरें हैं। एक तो ईरान ने तुर्की में मुज़ाकरात से इनकार कर दिया, मकाम की तब्दीली का कह दिया गया है। मुस्लिम ममालिक जो शरीक बीच में हैं इन मुज़ाकरात में, उससे भी इनकार कर दिया है। बलूचिस्तान में जो हालात चल रहे हैं नाजरीन, अफ़गानिस्तान में बड़ी कार्रवाई होने जा रही है, इस हवाले से आपको तफसील देंगे। साथ ही एक अफसोसनाक खबर, ज़िला खैबर पुख्तनख्वा में शिद्दत पसंद दहशतगर्दों ने क्वाडकाप्टर ड्रोन हमला किया, जिसमें कैप्टन समेत 2 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो गए हैं। इस हवाले से नाज़रीन आपको तफसील देंगे। बलूचिस्तान में तुर्बत से गवादर जाते हुए 21 अफ़गान बाशिंदों को गिरफ़्तार कर लिया गया है। इस हवाले से आपको तफसील देंगे। डिटेल में बात करने से पहले दोस्तों से गुजारिश है, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप दोस्तों के तावन से हमारे इस चैनल को दोस्त पसंद कर रहे हैं। नाज़रीन, शुरुआत करते हैं। एक तो ईरान ने, जो तुर्की ने बड़ी कोशिश की और पाकिस्तान ने बड़ी कोशिश की और अमेरिका को आमादा किया। मुस्लिम ममालिक ने डर के मारे, और पाकिस्तान ने चूँकि सरहद पे ईरान साथ है और तुर्की का अहम किरदार जो मुस्लिम ममालिक के साथ ताल्लुकात, ईरान के साथ ताल्लुकात, मशरिक़ी वुस्ता में ताल्लुकात, पाकिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात, इज़राइल और अमेरिका के साथ ताल्लुकात, फ़लस्तीन के लिए बड़ा स्टैंड लेना तुर्की का। तो ये ट्रंप को राज़ी करना, जिसमें पाकिस्तान और तुर्की का अहम किरदार था। और पाकिस्तान चूँकि ईरान का पड़ोसी मुल्क भी है, तो तुर्की में जुम्मे को मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, जो बातचीत तय हो गई है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने इनकार कर दिया, ईरान ने, कि एक तो तुर्की का मकाम जो है उसको तब्दील करके ओमान कर दिया जाए। ओमान में ये मुज़ाकरात होंगे और ईरान का दावा है कि अमेरिका ये मान भी गया है। साथ जो मुस्लिम ममालिक की शिरकत है, जिसमें सऊदी अरब, कतर, ओमान, यूएई और पाकिस्तान शामिल थे, तुर्की समेत, उससे ईरान ने इनकार कर दिया है कि ये मुस्लिम ममालिक। इससे पहले नाज़रीन हम अपने वीडियो में कह चुके हैं, जो तफसील सामने आई है इंटरनेशनल मीडियाज़ के मुख्तलिफ चैनल्स के थ्रू, कि ये जो, और लग भी ऐसे रहा था कि ये जो अमेरिका ने बीच में मुस्लिम ममालिक डाले हैं ताकि अमेरिका इस जंग में ना कूदे और ईरान को राज़ी कर ले। मगर आगे ये मज़ीद सख्त होता जा रहा है और ईरान समझ रहा है कि हम पे जो शराइत हैं, जो मुज़ाकरात हैं, वो इतने आसान नहीं होंगे। और इन मुसलमान ममालिक के ज़रिए, दोस्त ममालिक के ज़रिए हमें जो है वो कंट्रोल करने की कोशिश की जाएगी। अमेरिका के 4 शराइत भी सामने आ गए हैं कि एटमी, जो ट्रंप के 4 शराइत हैं इन मुज़ाकरात के हवाले से, वही जो हम बार बार डिस्कस करते हैं कि एटमी प्रोग्राम से दस्तबरदार होना पड़ेगा। जो बैलिस्टिक मिसाइल हैं उस प्रोग्राम को रोकना पड़ेगा, जो रेंज वगैरह है, हम तो उसकी बात कर रहे थे। अब तो बैलिस्टिक मिसाइल को रोकने की बात हो रही है कि ये प्रोग्राम आपको ख़त्म करना पड़ेगा। प्रॉक्सी ग्रुप जो मुख्तलिफ ममालिक में सपोर्ट कर रहे हैं, जिस पे हम भी तनकीद करते हैं, उसको बंद करना होगा। और जो मुजाहिरीन आपने पकड़े हैं उनके साथ मुनसिफाना सलूक को यकीनी बनाना होगा। ये मुज़ाकरात उन्होंने अपनी तरफ से रखे हैं, जबकि ईरान इससे पहले कह चुका है कि हम गैर मशरूत तौर पर मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं, अपने जौहरी प्रोग्राम को बंद करने के लिए तैयार हैं। मगर बंद करने के लिए वो फिर अमेरिका से कहेंगे कि आप ये पाबंदियाँ हटाएं, क्योंकि ये जो ईरान पे पाबंदियाँ हैं गुज़िश्ता कई सालों से, ये कोई दूसरा मुल्क होता तो वो अब तक टूट गया होता, बैठ गया होता। अगर ईरान पर से पाबंदियां हटती हैं, जो अमेरिका तैयार है नहीं, तो एकदम ईरान बूस्ट करेगा और एक बड़ी मईशत बन के सामने आएगी। तेल की पैदावार में दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क है, जो अमेरिका होने ही नहीं देगा। इसलिए ये मुज़ाकरात ऐसे नहीं लग रहे कि ये कामयाबी की तरफ जाएंगे। और ईरान ने बीच में मुस्लिम ममालिक को भी साइड पे करने का कह दिया है। अब आगे देखते हैं कि इसका मज़ीद आगे क्या डिटेल सामने आती है, कि आया मुस्लिम ममालिक बीच में शिरकत करते हैं या नहीं करते। और ईरान ने, उनके वज़ीर ख़ारजा ने गुज़िश्ता 24 घंटों में तुर्की से, कतर से, सऊदी अरब से, ओमान से, मिस्र से, उनके वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राब्ते किए हैं। मुसलसल वो राब्तों में है, इन मुस्लिम ममालिक को साइड करने पे हैं कि हम और अमेरिका डायरेक्टली मुज़ाकरात कर लेते हैं। साथ नाज़रीन बात करते हैं जो बलूचिस्तान में जो कुछ हो रहा है। अब तो ये बड़ा क्लियर हो गया है कि इज़राइल भी चाहता है, उनके मुहक्किकीन भी सामने आ गए हैं, जो दानिश्वर हैं, जो थिंक टैंक है,
اے ڈی جو ہے بار بار یہی کہہ رہے ہیں، جو سامنے خبریں آ رہی ہیں، یہ بھارت کے ذریعے اسرائیل بیچ میں چاہتا ہے کہ یہاں پہ انسرجنسی ہو، اور ایران، ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں، اگر ایران میں تبدیلی آتی ہے تو بڑا نقصان ہوگا. پھر تو ڈائریکٹلی اسرائیل سمجھیں کہ آپ کے بارڈر پہ پہنچ گیا. جیسی تیسی یہ حکومت ہے، یہ ٹھیک ہے ایران کی. ہمارے لیے فی الحال پاکستان کے حق میں یہی حکومت بہتر ہے، اور یہ پاکستان بڑی اچھی طرح سمجھتا ہے. جو حالات خراب کیے گئے بلوچستان میں، اور بلوچستان میں ہم اپنی ناکامی کا بھی اعتراف کر رہے ہیں، سیکیورٹی لیپس بھی وہاں پہ ہوئی ہیں، مگر جو کامیابیاں یکدم حملے ہوئے ہیں 14 مقامات سے 14 شہروں میں، سیکیورٹی فورسز نے 200 شدت پسند دہشت گردوں کو ہلاک کیا. جو 200-250-300 کے قریب لگ بھگ آئے تھے، ان میں زیادہ تعداد کو زخمی بھی کیا ہے، جو ایسی حالت میں ہے، جو ہاسپٹل میں ہیں، اور اب تک ان کا وہ سیریس ہے، ان کا علاج چل رہا ہے تاکہ ان کو بھی اپنی تحویل میں رکھا جا سکے. اور جو سہولت کار تھے 150 کے قریب، وہ بھی پکڑے گئے ہیں کہ جن کے ان سے رابطے تھے. جو ان کے پاس لیٹسٹ ویپن تھا وہ بھی برآمد کر لیا گیا ہے. سیکیورٹی فورسز کو اس حملے میں نقصان جو شہریوں کا ہوا ہے، 56 سیکیورٹی اہلکار اور شہری بیچ میں، جو 33 بیچ میں شہری تھے، بیچ میں خواتین اور بچے اور لیبر کو جو ہے شہید کیا گیا ہے. یہ وہاں پہ بیسیکلی جو پاکستانی حکومت کے موجودہ اقدامات ہیں کہ وہاں پہ پروجیکٹ چل رہے ہیں، سی پیک کو فیل کرنا، ریکارڈ ایک کو فیل کرنا، یہ جتنے بھی منصوبے ہیں. آپ دیکھیں کہ گوادر کی طرف یہ جہاں جہاں پہ حملے ہوئے ہیں، یہ کوشش کر رہے تھے کہ وہاں پہ ایسے حالات پیدا کیے جائیں کہ بڑے منصوبے سارے روک جائیں، وہ روک دیے جائیں، اور دنیا کو ایک پیغام ملے کہ یہ انسیف علاقے ہیں، یہاں پہ کوئی کام وغیرہ نہ ہو. اب پاکستان سیکیورٹی فورسز نے ایک تو اس حکومت میں تھوڑی بہت تبدیلی کرنی پڑے گی، کیونکہ عوام کی جڑیں جہاں پہ ہیں آپ کو وہاں پہ جانا پڑے گا. بلدیاتی انتخابات بھی کرنے پڑیں گے، اس بلدیاتی لیول پہ بھی آپ کو جانا پڑے گا. اور سیکیورٹی فورسز کو اندازہ ہو گیا کہ جو فیملیز کی مسنگ لوگ ہیں، جو 2-2.5-3 ہزار کے قریب ہیں، وہ بھی زیادہ تر جو سیکیورٹی فورس نے نہیں اٹھائے، کسی اور نے نہیں اٹھائے، ان کے والدین جو ہے وہ کمپلینٹ بھی نہیں کر رہے. اب ان کو بھی آئیڈینٹیفائی کر لیا گیا ہے، ان کی بھی ڈیٹیل مزید انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. اور ساتھ یہ جو مربوط حملے جس طریقے سے افغانستان سے ہو رہے ہیں، کیونکہ افغانستان کے کندہار میں ناظرین اسلم بلوچ عرف اچو کو جو ہے وہ کندہار میں ہلاک کیا گیا تھا. اسی طرح یہ سارے کیمپس جو ہیں، کندہار میں BLA کے کیمپ ہیں، ہلمند میں ہیں، نمروز میں ہیں، اور یہ جو ہلمند تربیتی کیمپ ہیں، یہاں پہ زیادہ تر جو ہے بتایا جاتا ہے کہ شدت پسند BLA کے دہشت گرد وہاں پہ زیادہ ہوتے ہیں. نمروز چونکہ ایران، پاکستان اور افغانستان اس کا ایک سنگم ہے، تو یہاں پہ بھی ان کی کیمپس ہیں. جو اسلحہ امریکہ ہے، امریکہ کا اسلحہ ڈیفینیٹلی امریکی جنگ میں $7.2 بلین کا جو اسلحہ چھوڑ کے گئے ہیں، یہ سارا وہی اسلحہ ہے. ایک رائفل اگر 20 لاکھ روپے کی ہے تو اندازہ لگائیں کہ کتنے اربوں روپے ان پہ خرچ کیے گئے ہیں. اب پاکستان سیکیورٹی فورسز ایک تو عسکری طور پہ مکمل طور پہ آپریشن کرنے جا رہی ہے. ملٹری سلوشن کو دیکھا جا رہا ہے کہ بلوچستان کا ملٹری سلوشن حل ہے، اور ساتھ ہی اپنے صوبائی حکومت میں تھوڑا چینج ہوگا. اور آگے ناظرین اگر آپ دیکھیں تو اس ٹائم پہ 1.5 کروڑ یا 1 کروڑ 40 لاکھ کی آبادی، 44% پاکستان کا حصہ بلوچستان ہے. اس میں نوجوان کتنے ہوں گے؟ جو میں بول رہا ہوں کہ غلطیاں ہماری اپنی ہے. نوجوان کتنے ہوں گے؟ 35 لاکھ، 30 لاکھ، 40 لاکھ. 30-40 لاکھ نوجوانوں کو نوکریاں دینا بلوچستان میں، کیونکہ یہ اب انسرجنسی کے حالات بھی نہیں ہے. انسرجنسی میں تو اپنے لوگوں کو نہیں مارا جاتا، یہ تو بیچ میں اب بلوچوں کو بھی مار رہے ہیں. تو یہ باقاعدہ اب دہشت گرد گروپس ہیں جن کو انٹرنیشنل طور پہ بھی ریکگنائز کر لیا گیا ہے. اور موساد، بھارت اور افغانستان وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان ترقی کی راہ پہ چلے، یہ اوپن ہو گیا. تو ان لوگوں کو، ان نوجوانوں کو کم از کم ان کو نوکریاں دینی پڑیں گی آپ کو. اور یہ جو پروپیگنڈے کیے جا رہے ہیں کہ ریکارڈ میں لوکل لوگ نہیں ہیں، بلوچستان کا حصہ نہیں مل رہا، 25% بلوچستان کی حکومت کو مل رہا ہے اس میں. باقی بھی اس میں نوجوان جو ہیں وہ بلوچ ہیں، جو اعلیٰ آفیسرز ہیں اس ٹائم پہ، ہائی آفیشل رینکس پہ. تو بلوچ لوگ جو ہیں وہاں پہ فی الحال کم لگ رہے ہیں، جو
اعلیٰ آفیشلز ہیں کہ اے سی ہو گیا ڈی سی ہو گیا وہ اپنا سیکیورٹی ایک طریقہ کار ہے سیکیورٹی والوں کا ان کو اچھی طرح اندازہ ہے. بہرحال ناظرین اس کو بھی دیکھا جا رہا ہے کہ ان 30-40 لاکھ نوجوانوں کو جو سوشل میڈیا پہ انڈیا میں پروپیگنڈے ہو رہے ہیں, لوگ پروپیگنڈے سے بڑا اثر لیتے ہیں, وہ بھی چل رہا ہے. وہ پروپیگنڈا ہے انڈیا کا, مسلم کے نام سے اکاؤنٹ کھولنا, اور وہ پھر جہاں پہ آپ اندازہ لگائیں کہ پورا نیٹ بند ہے, جس طرح ایران میں ہوا, ایران میں جس طرح ہوا وہاں پہ جو سیٹلائٹ پرووائڈ کیا گیا تھا سٹار لنک, یہاں پہ بھی اسی طرح ہے. کوئی تھرایا ہے, کوئی سٹار لنک چھپا کے لے کے آئے ہیں, کیا کیا ہے انہوں نے. ایک جگہ پہ حملے ہیں, وہاں پہ ساری سیکیورٹی ریزن پہ آپ مکمل طور پہ انٹرنیٹ بند کر دیتے ہو, اور سیکنڈ کی خبریں جو ہیں وہ انڈین میڈیا پہ ڈائریکٹلی چل رہی ہیں ویڈیوز سمیت, اور اے آئی ویڈیوز بنا کے وہاں پہ شیئر کیے جا رہی ہیں. بلوچستان کے لوگ بھی دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان نے انٹرنیٹ بند کیا ہوا ہے سب کچھ. تو یہ پوری ایک گیم, ایک چال ہے. اپنے ان نوجوانوں کو, ان کے مستقبل کو سیو کریں, یہ ہماری رسپانسبلٹی ہے. وہاں پہ 40-50 لاکھ نوجوانوں کو روزگار فراہم کرنا یہ پاکستان کی اولین ترجیح ہونی چاہیے. حکومت میں آپ کو تبدیلی کرنی پڑے گی. جو حکومتیں آپ نے بٹھائی ہیں, ٹھیک ہے, آپ سب کچھ آپ کے ہاتھ میں ہے, اپنے من پسند کی حکومت بٹھائی ہے, آپریشن بھی کر سکتے ہیں. اس کے باوجود ہمیں یہ ناکامی ہے کہ جو ہم ناکامی کو فیس کر رہے ہیں. ہماری جوانوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں, اور ہم نے ان دہشت گردوں کا پیچھا کیا ہے, ان کو ہلاک کیا, ان کو بھاگنے کا موقع نہیں دیا. 300-400 اگر آئے ہیں جس طرح میں نے کہہ دیا, 200 کو ہلاک کر دیے, 50-60 ہاسپٹل میں ہیں. اسی طرح گرفتاریاں ہوئی ہیں, سرنڈر ہوئے لوگ, اور جو سہولتکار تھے 150 کے قریب ان کو بھی گرفتار کیا گیا ہے. آگے جا کے پاکستان کا اس کے بعد جو بڑا سٹیپ ہے وہ افغانستان کی طرف ہے. جب تک افغانستان میں موجودہ رجیم رہے گی, یہ پاکستان کو اندازہ بھی ہے, اور اس پہ سوچا جا رہا ہے. اس پہ امریکہ سے بھی بات کی جا رہی ہے کہ پراپر طریقے سے پاکستان کوشش کر رہا ہے سیاسی طریقے سے. فی الحال وہ حل نظر نہیں آ رہا کہ سیاسی طور پہ, کیونکہ وہاں پہ سیاسی حکومتیں ہیں نہیں, کوئی اپوزیشن وغیرہ ہے نہیں. پاکستان پہلے ان کے جو وہاں پہ بی ایل ایف کے اور جو کردن تنظیمیں ہیں, لشکر اسلامی ہو گیا, حافظ گل بہادر گروپ ہو گیا, جماعت الحرار ہو گیا, ٹی ٹی پی ہو گیا, ان کے جو گروپس ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جائے گا. باقاعدہ انٹیلیجنس معلومات جو پاکستان کے پاس ہوتی ہیں ان کے ٹھکانوں کو اب نشانہ بنایا جائے گا. اس کے بعد اگر وہاں سے پھر رد عمل آتا ہے تو پھر پاکستان فل سکیل پہ بھی جا سکتا ہے افغانستان کے ساتھ. افغانستان سال 2026 پاکستان نے ایک ٹارگٹ سیٹ کر رکھا ہے, کیونکہ افغان طالبان 2021 میں آنے کے بعد پاکستان میں دہشت گردی میں بھی پناہ اضافہ ہوا ہے, اور پاکستان کو احساس ہے کہ خیبر پختونخوا میں جو ٹی ٹی پی ہے, جو حافظ گل بہادر گروپ ہے, جو لشکر اسلامی ہے, جو جماعت الحرار ہے, یہ سارے لنک ہیں, یہ سب کے سر پہ ہاتھ ہے افغانستان کا. یہ ان کے ساتھ معاہدوں پہ چل رہے ہیں, یہ ساری لاجسٹک سپورٹ ان کی طرف سے دی جا رہی ہے. یہ اسلحہ, یہ جدید ڈرونز, یہ سارے وہی فراہم کر رہے ہیں. اب انہوں نے بلوچستان کو بھی گود لیا ہوا ہے تاکہ پاکستان کے ان دو صوبوں میں حالات خراب ہوں اور وہاں پہ ترقی پاکستان نہ کر سکے. یہ انڈیا جو مئی میں 2025 میں جنگ ہار چکا ہے, یہ بڑا کلیئر ہے ناظرین. اب ان کو احساس ہو گیا ہے, اسرائیل کو بھی احساس ہے کہ پاکستان ایک ایٹمی ملک ہے, اس پہ اس طرح حملہ نہیں کیا جا سکتا. انڈیا کو احساس ہو گیا کہ یار جنگ میں نقصان ہو گیا, ہار گئے. پراکسی وار کو اب زیادہ اہمیت دی جا رہی ہے. پہلے اگر 10 ارب روپے لگائے جا رہے تھے, اب 200 ارب روپے لگائے جا رہے ہیں, اب بلینز آف ڈالر لگائے جائیں گے تاکہ آپ کے یہ دو صوبے مکمل طور پہ دہشت گردی کی زد میں ہو. تو پاکستان ان سب چیزوں کو سمجھ رہے ناظرین. آگے جا کے پاکستان جو ہے نوجوانوں کو, بلوچستان کے نوجوانوں کو روزگار کے مواقع فراہم کرنا, اس پہ بڑی سیریس بات چیت ہو رہی ہے کہ ان 30-40 لاکھ نوجوانوں کو اکاموڈیٹ کرنا ہے, ان کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرنے ہیں, اور جو وہاں پہ مزید کوتاہیاں ہو رہی ہیں ان کو بھی دور کیا جائے گا جو حکومت میں اس ٹائم پہ ہو رہا ہے. جو کرپشن ہو رہی ہے وہ آخر میں, کیونکہ حالات بڑے سیریس ہو گئے اس ٹائم پہ, اور ایک ٹائم دیا جا رہا ہے کہ عسکری ملٹری آپریشن جو ہے وہ بھی فل سکیل پہ بلوچستان میں کیا جائے گا. بلوچستان تربت سے گوادر جاتے ہوئے 21 افغان باشندوں کو گرفتار کیا. افغان شہریوں کے مکمل پی او آر کارڈ, اے سی سی کارڈ, اور ان کو مکمل طور پہ غیر قانونی پاکستان میں ڈکلیئر کر دیا گیا ہے کہ جتنے بھی افغان شہری ہیں وہ اپنے ملک چلے جائیں, اور یہ تربت سے گوادر جا رہے ہیں. ایسے حالات میں جب دہشت گردی ہو رہی ہے تو ان سے بھی پوچھ گچھ کی جا رہی ہے. ساتھ ہی ناظرین جو ضلع خیبر ہے
मामुंडे के इलाके में, वहाँ पे सिक्योरिटी चेक पॉइंट जो था उस पे एक ड्रोन हमला किया गया है, क्वाडकाप्टर हमला किया गया है। अब तक कंफर्म नहीं हो रहा कि वो भारतीय साख्ता ड्रोन है, मगर जिसमें कैप्टन अब्बास और एक सिपाही फरहान जो है वो शहीद हो गए। ये ख़बरें आ रही हैं अब से। तो हमारे जो शुहदा हैं, जो हमारे सिक्योरिटी एहलकार हैं, वो शहादतें दे रहे हैं। वजह सिर्फ एक ही है कि अफ़गानिस्तान का बॉर्डर 2640 किलोमीटर का, अब ये बलूचिस्तान से लेके खैबर पख्तूनख्वा तक, यही पट्टी आपको परेशान कर रही है। इससे ही हमें परेशानी हो रही है। इससे पहले ईरान से बड़ा प्रॉब्लम आ रहा था बलूचिस्तान में, मगर वहाँ से ऑक्सीजन बंद हुई है, मगर अब अफ़गानिस्तान से बढ़ गई है। तो पाकिस्तान को जो मुश्किलात आ रही हैं वो अफ़गानिस्तान से आ रही है, खैबर पख्तूनख्वा और अब बलूचिस्तान। तो पाकिस्तान ने पूरा फ़ैसला कर लिया नाज़रीन। अफ़गानिस्तान में पहले पाकिस्तान थोड़ा सा, ये एक दो महीनों में आप देखेंगे कि एक तो ऑपरेशंस तेज़ हो जाएंगे बलूचिस्तान में और खैबर पख्तूनख्वा में भी नाज़रीन। जो इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयाँ हैं, जो टारगेटेड ऑपरेशन है, उसमें मज़ीद तेज़ी लाई जाएगी, क्योंकि शुमाली वज़ीरिस्तान, जनूबी वज़ीरिस्तान, वादी तीरा, बाजावर, खुरम, यहाँ पे बर्फ़बारी हो रही है। तो अब जो बलूचिस्तान के ज़्यादा इलाके हैं, जो वहाँ पे जहाँ पे नोशकी हो गया, खारान हो गया, खुज़ार हो गया, इन इलाकों में जहाँ पे, और ज़्यादातर ये जो कंदहार के करीब और हिलमंद बॉर्डर और निमरोज़ के संगम में, इन इलाकों पे जो कैंप्स हैं, इन पे हमले किए जाएंगे। मज़ीद नाज़रीन, अफ़गानिस्तान के किरदार को आप हटा नहीं सकते। अहम किरदार, पैसा इजराइल का लग रहा है, लॉजिस्टिक सपोर्ट जितनी भी है भारत के थ्रू वो अफ़गानिस्तान जो है वो फराहम कर रहा है, और ये दहशतगर्दी आपके दो सूबों में चल रही है। और पाकिस्तान की अस्करी क़ियादत, पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत इस नतीजे पे पहुंची है कि बलूचिस्तान में और खैबर पख्तूनख्वा में हालात ख़राब करने की बड़ी ज़िम्मेदारी जो है वो अफ़गानिस्तान पे आयद होती है। और अफ़गानिस्तान की तालिबान की हुकूमत जब तक इक़्तिदार में रहेगी, इसका हल यही है कि जब तक इनको इक़्तिदार से इनको बड़ी चोट नहीं दी जाती, इनको वापस धकेला नहीं जाता गारों में, तब तक इन दो सूबों में यही हालात चलते रहेंगे। तो बड़ा सीरियसली इस हवाले से नाज़रीन सोचा जा रहा है। मज़ीद ख़बरें आती हैं नाज़रीन, मज़ीद डिटेल आती हैं, उस पर बात करेंगे। फ़िलहाल के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।